بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بحق محمد وأنت المحمود وبحق علي وأنت الأعلى وبحق فاطمة وأنت فاطر السماوات والأرض وبحق الحسن وأنت المحسن وبحق الحسين وأنت قديم الإحسان وبحق الأئمة القسطة الطاهرين من ذرية الحسين عليه السلام. فرد غرق الواسطة اپنے اسماء الحسنیٰ کا، انبیاء کرام کا اور اہل بیت علیہ السلام کا، فلطن اس عظیم ہستی کا جس کا فکر خیر اس کی شب ہوتا رہا ہے، سجاد علیہ السلام عام زمانہ کا، ہمارے اہم والدین کے گناہوں کو مغفرت فرماؤ، تو روزگار آتی واسطہ اہل بیت علیہ السلام کا اس جشن شریف کو قبول فرماؤ، تو روزگار بحق محمد و آل محمد ہمارے تمام علماء کرام مراجع کرام کی حفاظت فرماؤ، جو مجاہدین جناب زینب سلام اللہ علیہا جناب سکینہ اور دیگر روضہ مقدسہ کی حفاظت کے لیے جان کے فرمانے دے رہے ہیں محبوب، انہیں کامیابی خاندانی عطا فرما، والا علیہ تمام ہی ممالک سے ظلم و جور کا خاتمہ فرما، اور روزگار بحق محمد و آل محمد یہ واسطہ اہل بیت علیہ السلام کا ہماری میراث، چاہے وہ علمی ہو چاہے وہ مادی ہو، اس کا تحفظ فرما، اور روزگار بحق محمد و آل محمد اہل بیت علیہ السلام کے رسول سے دوستر امام سجاد علیہ السلام کے رسول سے، ہم یہ دعا کر رہے ہیں میرے معبود ہمیں امام کے احادیث پر، ان کے احکام پر، دین مبین پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، پروردگار بحق محمد و آل محمد ہماری اس عبادت کو قبول فرما، پالنے والے امام سجاد ویلفیئر سوسائٹی، ہمارے مجاہد صاحب، ان کے تمام رفقا اور وہ تمام لوگ جنہوں نے اس میں کسی بھی طریقے سے شرکت کی ہے، ان سب کو توفیق خیر سے سرفراز فرما، ان کی مشکلات کو دور فرما، پالنے والے جن لوگوں نے شرکت کی ہے اس محفل میں، جنہوں نے خدمات انجام دی ہیں، گرا فلمسی، حسینی چینل اور دیگر تمام لوگ، ہمارے تمام افراد جس میں جس عنوان سے جنہوں نے اس میں شرکت کیا، پروردگارا ان کی مشکلات کو دور فرما، ان کے رزق میں اضافہ فرما، ہم سب کی توفیقات میں اضافہ فرما، پروردگارا ہمارے آپس کے اختلافات کو دور فرما، ہم سب کو آپس میں محبت یکجہتی عنایت فرما، پروردگارا حق بات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، اے میرے معبود تجھے واسطہ ہے اللہ علیہ السلام کا، پھر تیری بارگاہ میں دعا کر رہے ہیں میرے معبود، اگر اس پروگرام میں یا ہماری دوسری عبادتوں میں کوئی کمی رہ گئی ہو تو اسے درگزر فرما اور اس کو بہتر سے بہتر اجر اس کا عطا فرما، اے میرے معبود تجھے واسطہ ہے اللہ علیہ السلام کا، امام زمانے کے ظہور میں تعجب فرما، ہم تو ان کے عوام انصار میں شمار فرما، پالنے والے اس تمام بستی کے افراد کو جو یہاں پر تشریف لائے ہیں، پھر ہم دعا کر رہے ہیں میرے معبود ان کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما، پروردگارا جن لوگوں نے اس میں دام در میں سخن شرکت فرمائی ہے ان کے رزق میں اضافہ فرما، مشکلات کو دور فرما، ان کے عزت و وقار میں اضافہ فرما، اور میرے معبود ہمارے سب کے گناہوں کی مغفرت فرما، امام سجاد کے سچے سے ان کی دعاؤں پر عمل کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما، خاص طور سے صحیفہ کاملہ اور دیگر گواہ ہیں جو میں امام سے متعلق ہیں، پروردگارہ انہیں بھی سمجھنے کی ہمیں توفیق عطا فرما، اے میرے معبود آخری دعا پھر یہی ہے کہ امام عاصر کے ظہور میں تعجب فرما، ہم کو ان کے عوام انصار میں شمار عطا فرما. میں انتہائی مشکور ہوں مجاہد بھائی اور ویلفیئر سوسائٹی کی جانب سے کہ محترم ابو ذر گنتوری صاحب، حسین چینل والے، تمام مومنین، تمام شعرا جنہوں نے بھی شرکت کی ہے، زحمتیں اٹھا کر یہاں تک تشریف لائے ہیں، ہم ان کے بہت ہی مشکور ہیں اور ممنون ہیں، اور ان کی خدمت میں اگر کچھ کوتاہی ہوئی ہے تو اس کے معذرت خواہ بھی ہیں، اور آئندہ انشاءاللہ ان سے مزید توفیقات کی اللہ سے ان کے لیے دعا کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.